بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 89 سے آج کے سبق کا آغاز کرنا ہے. ناظرین، ورڈ بائی ورڈ پڑھیں گے، یعنی ایک ایک کلمہ کر کے آپ کو سکھائیں گے، پھر حدر کی صورت میں آپ کو اس کی مشق کروائیں گے. تو آئیے ناظرین، آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولما جاءهم کتاب من عند اللہ مصدق لما معهم وكانوا. آئیے ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں. وَلَمَّا جَاءَهُمْ وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَهُمْ فَلَعْنَتُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ. آئیے ایک ایک کلمہ کر کے پڑھتے ہیں. مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَ
لهم جاءهم فلما جاءهم ما عرفوا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله فلعنة الله على الكافرين آئیے یہاں سے دوبارہ حدر کی صورت میں مشق کرتے ہیں. من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على. آئیے ایک ایک کلمہ کر کے پڑھتے ہیں. بئس مش ترو بئس مش ترو به بئس ما اشتروا به أنفسهم بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على
آئیے یہاں سے دوبارہ مشق کرتے ہیں حجر کی صورت میں. بئس ما اشتروا به انفسهم ان يكفروا بما انزل الله بغيا ان ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين. آئیے ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں. من يشاء يشاء من عباده من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب. ناظرین جب آپ ملا کر پڑھیں گے آگے واو ہے تو غضب یوں پڑھا جائے گا, اور جب آپ یہاں وقف کریں گے غضب یوں پڑھا جائے گا. على غضب من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين عذاب مهين. ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر ہم سے ضرور رابطہ کریں. ناظرین ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجئے, ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے, لائک بھی کیجئے اور کمنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرا.